اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. آج ہے مولود حضرت، آج ہے مولود حضرت، الصلاة والسلام، آج ہے مولود اکرم، الصلاة والسلام، رہنما دنیا میں آئے، رہنما دنیا میں آئے، الصلاة والسلام، رہنما دنیا میں آئے، الصلاة والسلام، جب ہوئے پیدا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جب ہوئے پیدا محمد، مشک کی آئی ہوا، مشک کی آئی ہوا، بھر گئی خوشبو سے دنیا، بھر گئی خوشبو سے دنیا، الصلاة والسلام، آج ہے مولود اکرم، الصلاة والسلام، رہنما دنیا میں آئے، الصلاة والسلام، نور پیشانی سے چمکا، نور پیشانی سے چمکا، سارے گھر روشن ہوئے، سارے گھر روشن ہوئے، نور پیشانی سے چمکا، سارے گھر روشن ہوئے، اور جبرائیل آ کر پکارے، جبرائیل آ کر پکارے، الصلاة والسلام، جبرائیل آ کر پکارے، الصلاة والسلام، آج ہے مولود اکرم، الصلاة والسلام، رہنما دنیا میں آئے، الصلاة والسلام، تو پیدا ہو کے سجدہ کر کے یوں کہا الحام سے، پیدا ہو کے سجدہ کر کے یوں کہا الحام سے، یوں کہا الحام سے، بخش دے امت خدایا، بخش دے امت خدایا، الصلاة والسلام، بخش دے امت خدایا،